بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. مفتی اعظم جیڑا مانو روز پیدا تھیندا اعظم جیڑا مانو روز پیدا تھیندا چیت عالم جیڑا مانو تمام موٹو ہنن سے بدھائیو عبد الرحیم ونے تو ندھن کو ناہے اچھے لو ناہے ونے پوچھو بچھاتا دے جا دا مفتی اعظم جیڑا مانو شیر مصطفی شمس العلماء لقب دیا ماں کہڑا کہڑا شیر عزت مصطفی کی بات ناموس مصطفی کی بات شان مصطفی کی بات مقام مصطفی کی بات منصب مصطفی کی بات اور کوئی نہیں کر سکتا اگر کوئی کرتا ہے تو مومن چلتا ہے روز نہ پیدا تھیندا روز نہ پیدا تھیندا حضرت مفتی عبد الرحیم سکندری ہر ان مانو جو والد و روحانی جو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ جو مفتی اعظم جیڑا مانو عزمی وقت مل کرے او سن لکھا تلوار کسے او عزمی وقت مل کرے او سن لکھا تلوار کسے او اہلِ حق جیڑا مانو روز پیدا تھیندا روز پیدا تھیندا مفتی اعظم جیڑا مانو روز پیدا تھیندا مفتی عبد الرحیم جیڑا شیر مصطفی شمس العلماء لقب دیا ماں کہڑا کہڑا شیر مصطفی شمس العلماء لقب دیا ماں کہڑا کہڑا اہڑے حاکم جیڑا مانو اہڑے حاکم جیڑا مانو روز نہ پیدا تھیندا روز نہ پیدا تھیندا مفتی عبد الرحیم جیڑا